آپ کہتے ہیں کہ وہ کتاب دکھا. اب جو کتاب بندے نے لکھی ہے بندے کا عقل ہے, بندے کا عقل ٹھیک بھی ہو سکتا ہے, بندے کا عقل غلط بھی ہو سکتا ہے, بندہ گناہگار بھی ہو سکتا ہے, بندہ مجرم بھی ہو سکتا ہے. نبی جان اس بندے نے دیکھی وہ آیا کیوں ہے مجلس سے, کہ تو سمجھ آئی تو پھر وہ بولیا کیوں نہیں. مجھے اس ذاتی آنے کی قسم ہے, بندہ غلط بھی ہو سکتا ہے, بندہ صحیح بھی ہو سکتا ہے. پتہ نہیں ہے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے. صبح سے لے کے آج تک علی کے دشمن پتہ نہیں کس کس رنگ کے میسج بھیجتے ہیں. مجھے بطول کی کعبے کی قسم ہے, علی کی نام نہ کل کچھ چاہیے تھا نہ آج کچھ چاہیے ہے. اور مجھے محمد کی نبوت کی قسم ہے, توریت سے لے کے قرآن تک ولایت کا میں ضامن ہوں, حرامی کا میں ضامن نہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا حال ہے. سلامت رہے. چار کتابیں اللہ نے نازل کی ہیں, ایک رائج ہے, تین منسوخ ہیں. چار کتابیں اللہ نے بھیجی ہیں, تورات چلے بچے بھی سمجھ جائیں گے, زبور, انجیل, بولے گا جدو شبیر منع دے بولے گا ممبر تو میرا والا ہے, ہاں ضرور بولے گا, کیونکہ جو کوئی کام کوئی نہ کر سکے ہر کوئی پہ حاکم حسین ہے, پھر وہ ضرور کرے گا. میں دعا گو ہوں مولا اس کی زندگی دراز فرمائے, حسین کا دادار بنے گا, مالک اس کی زندگی کرے, مالک صحت دے گا زین العابدین کے صدقہ میں. میں کہاں تھا جی, جملہ یاد ہے, چار یہ پریشان ایڈے نے نا مینو ادی گل بول جاتی ہے بھائی یار ہوں خیر سل ہے. چار کتابیں تین منسوخ کر دی اللہ, ایک ہے تین منسوخ ہیں, ایک ہے یہ اللہ کا قانون ہے میرا نہیں, تورات زبور انجیل یہ کلام برحق ہے, ان پہ ایمان رکھنا لازم ہے کہ یہ تین کتابیں اللہ کی ہیں. قرآن کو تو ماننا واجب ہے, اس میں عمل کرنا واجب ہے, اس کو پڑھنا واجب ہے, اسے دیکھنا ثواب ہے, اسے اٹھانا ثواب ہے, اسے چومنا ثواب ہے. اب مجھے نہیں پتا ہے اگر کوئی بندہ قرآن کو اٹھائے اسے کتنا ثواب ہوتا ہے, محمد حسین کو اٹھائے اسے کتنا ثواب ہوتا ہے. تھکے چلے یار, شاید تھکے ہوئے ہیں آپ آج. قرآن کو چومنا بھی صحیح ثواب ہے, اٹھانا بھی ثواب ہے, دیکھنا بھی ثواب ہے, ماننا واجب ہے, عمل کرنا واجب ہے. جو تین کتابیں اس سے پہلے نبیوں پہ آئیں, چوتھی کتاب ہے